अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग। बेटा जी हम अपनी फर्स्ट ईयर की लेक्चर सीरीज में चैप्टर 6 सीक्वेंस एंड सीरीज डिस्कस कर रहे हैं। हमारी जो इस चैप्टर की एक्सरसाइज चल रही है बेटा जी वो है 6.6। देखिए आज के लेक्चर में हम 6.6 एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो 6.6 एक्सरसाइज का बेटा क्वेश्चन नंबर 5 है। इसकी क्या स्टेटमेंट है, कहता है द अरिथमेटिक मीन ऑफ टू पॉजिटिव इंटीग्रल नंबर्स एक्सीड देयर पॉजिटिव ज्योमेट्रिक मीन बाय 2 एंड देयर सम इज 20, फाइंड द नंबर्स। अब यहाँ पे क्या बात कर रहा है, कहता है दो हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स हैं, उनका जो हमारे पास अरिथमेटिक मीन है वो 2 टाइम्स ज्यादा है उनके पॉजिटिव ज्योमेट्रिक मीन से। एक तो ये कंडीशन उसने बताई है, दूसरी ये बताई है कि उन नंबर्स का सम क्या है, वो क्या है 20 है। तो यहाँ पे हम कहते हैं सपोज दैट रिक्वायर्ड नंबर आर, हम कहते हैं यहाँ पे सपोज दैट रिक्वायर्ड पॉजिटिव नंबर्स आर, जो हमें रिक्वायर्ड जो पॉजिटिव नंबर्स हैं वो हम लेट कर लेते हैं, वो एक ए है और दूसरा क्या है बी है। कि हमने ए और बी वो नंबर सपोज कर लिए कि जिनका हमारे पास जो अरिथमेटिक मीन है वो क्या है ज्योमेट्रिक मीन से 2 टाइम्स ज़्यादा है। अब देखें हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन। अब फर्स्ट कंडीशन में वो क्या कह रहा है, अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन। अब हमारे पास यहाँ पे बात हो रही है अरिथमेटिक मीन की और ज्योमेट्रिक मीन की। तो हमें पता है दो नंबर्स का जो अरिथमेटिक मीन है उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास a प्लस बी ओवर 2, और ज्योमेट्रिक मीन का हमारे पास ये अरिथमेटिक मीन का फॉर्मूला है बेटा। सिमिलरली ज्योमेट्रिक मीन का बेटा जी फॉर्मूला होता है पॉजिटिव ज्योमेट्रिक मीन प्लस स्क्वायर रूट ए बी, और प्लस यूज करे ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये प्लस ही होता है। तो ये हमारे पास पॉजिटिव ज्योमेट्रिक मीन आ गया और ये अरिथमेटिक मीन है। तो अब यहाँ पे वो कह रहा है कि हमारे पास क्वेश्चन की स्टेटमेंट ये है कि जो हमारे पास अरिथमेटिक मीन है वो हमारे पास ज्योमेट्रिक मीन से 2 टाइम्स ज्यादा है, एक्सीड कर रहा है। तो देखें हम कहते हैं इसका मतलब ये हुआ कि अरिथमेटिक मीन इज इक्वल होगा ज्योमेट्रिक मीन के, कब, जब ज्योमेट्रिक मीन में हम क्या करेंगे 2 ऐड करेंगे। क्यों, क्योंकि वो यहाँ पे कह रहा है कि जो अरिथमेटिक मीन है वो एक्सीड कर रहा है ज्योमेट्रिक मीन से 2 टाइम्स। तो 2 टाइम्स एक्सीड करने का मतलब है कि ज्योमेट्रिक मीन और अरिथमेटिक मीन तब इक्वल होंगे जब ज्योमेट्रिक मीन में हम 2 ऐड करेंगे। एक्सीड करने का मतलब यहाँ पे ये है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो अरिथमेटिक मीन है a प्लस बी ओवर 2 इज इक्वल होगा ज्योमेट्रिक मीन स्क्वायर रूट ए बी प्लस 2 आ जाएगा। अब ये 2 हमारे पास बेटा जी डिवाइड है, राइट पे आके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, a प्लस बी इज इक्वल आ जाएगा 2 इंटू स्क्वायर रूट ए बी प्लस 2 आ जाएगा। तो a प्लस बी इज इक्वल आ जाएगा 2 को मल्टीप्लाई करें 2 स्क्वायर रूट ए बी, 2 को 2 से करेंगे तो क्या आ जाएगा 4। तो अब यहाँ पे देखें हम क्या करते हैं, ये जो है हम इसको नाम देते हैं बेटा जी इक्वेशन 1 का, ठीक है। अब देखें हम कहते हैं अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन। अब सेकंड कंडीशन में वो क्या कह रहा है हमारे पास कि हमारा जो नंबर है बेटा जी, ये जो दो नंबर हैं जो हमने पॉजिटिव नंबर सपोज किए हैं, इनका जो बेटा सम है वो किसके इक्वल है 20 के। मतलब a प्लस बी इज इक्वल है 20 के। तो यहाँ से हम a या b की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो a को इन टर्म्स ऑफ b लिख लेते हैं, ये प्लस का b इधर आके क्या आ जाएगा माइनस का b, और इसको हम नाम देते हैं इक्वेशन 2। तो अब देखिए हम इक्वेशन 1 और 2 को a और b के लिए सॉल्व करेंगे, हमारा क्वेश्चन जो है वो प्रूव हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं पुट a इज इक्वल 20 माइनस b इन इक्वेशन 1। a इज इक्वल 20 माइनस बी जो है इसको हम पुट कर देते हैं बेटा जी इक्वेशन 1 में। इक्वेशन 1 हमारे पास ये है, a की जगह आ जाएगा बेटा जी 20 माइनस बी, ये हमारे पास ये वाला प्लस बी आ जाएगा इज इक्वल 2 इंटू स्क्वायर रूट, a की जगह हमारे पास आ जाएगा 20 माइनस बी बेटा जी, 20 माइनस बी इंटू बी, ये वाला b हमारे पास जो वैसे आ गया प्लस 4, ये प्लस 4 हम लिख देते हैं। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, ये b जो है माइनस बी से कैंसिल,
یہ 20 از اکول آ جائے گا بیٹا جی 2. اچھا نیکسٹ اسٹیپ میں دیکھیں تو یہ بی کو 20 سے ملٹیپلائی کریں گے 20b، بی کو بی سے کریں گے بی اسکوائر پلس 4 آ جائے گا. یہ پلس کا 4 اس کو لیفٹ میں موو کر لیں تو کیا ہو جائے گا مائنس کا از اکول ٹو انٹو اسکوائر روٹ 20b مائنس بی کا اسکوائر. تو یہ آ جائے گا بیٹا جی 16 از اکول ٹو انٹو اسکوائر روٹ 20b مائنس بی کا اسکوائر. 2 ملٹیپلائی ادھر آ کے کیا ہو جائے گا بیٹا جی ڈیوائڈ اسکوائر روٹ 20b مائنس بی اسکوائر. یہ کینسل تو ہمارے پاس اس کو ہم ترتیب سے لکھ لیں 20b مائنس بی اسکوائر از اکول کس کے ہے 8 کے ہے. اب یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس کیا آ رہا ہے اسکوائر روٹ ہے تو ہم کیا کرتے ہیں اسکوائر لے لیتے ہیں ٹیکنگ اسکوائر آن بوتھ سائڈ. اسکوائر لیتے ہیں ہم آن بوتھ سائڈ تو ہمارے پاس یہ کیا ہو جائے گا اگر اسکوائر لیتے ہیں تو اسکوائر روٹ 20b مائنس بی اسکوائر ہول کا اسکوائر از اکول 8 کا اسکوائر. تو یہ اس سے کینسل ہو جائے گا یہ 20b مائنس کا بی اسکوائر از اکول آ جائے گا 64 کے. تو یہاں پہ ہم کوارڈریٹک ایکویشن بناتے ہیں یہ بی اسکوائر نیگیٹو کا ہے اس کو رائٹ پہ موو کر دیں تو پازیٹیو کا ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں یہاں پہ 0 آ جائے گا یہ بی اسکوائر ادھر آ گیا رائٹ پہ پلس کا یہ 20b رائٹ پہ آ کے کیا ہو جائے گا بیٹا جی مائنس کا اور پلس 64. تو یہ ہمارے پاس کوارڈریٹک ایکویشن آ گئی بی اسکوائر مائنس 20b پلس 64 از اکول 0. تو اس کو بیٹا ہم فیکٹرائز کر لیتے ہیں. دیکھیں اس کے فیکٹر کیا بنیں گے ملٹیپلائی کرنے سے 64 آئے اور پلس مائنس کرنے سے مائنس کا 20 تو اس کے فیکٹر بن جائے گے بی اسکوائر مائنس 16b مائنس 4b پلس 64 از اکول 0. مائنس کا 16 مائنس کا 4 مائنس 20 اور مائنس 16 کو مائنس 4 سے کریں گے تو پلس کا 64. فرسٹ ٹو ٹرم میں سے بی کامن لیں تو بی مائنس 16 آ جائے گا. لاسٹ ٹو ٹرم میں سے مائنس 4 کامن لیں تو یہ بی پلس کا ہو جائے گا اور یہاں مائنس کامن لیں گے تو مائنس آئے گا 16 میں سے 64 میں سے 4 کامن لیں گے تو کیا آ جائے گا 16 از اکول 0. دیکھیں بی مائنس 16 جو ہے وہ ہم کامن لے لیتے ہیں بی مائنس 16 کامن لیا یہاں سے بچ جائے گا بی یہاں سے مائنس 4 از اکول 0. تو بی مائنس 16 از اکول 0 بی مائنس 4 از اکول 0. بی از اکول آ جائے گا بیٹا جی ایک 16 آ گیا اور بی از اکول کیا آ جائے گا 4. ایک بی کی ویلیو کیا آ گئی 4 آ گئی. اب ہم بی کے جو ویلیو نکالی ہے اس کو ہم پٹ کریں گے بیٹا جی ایکویشن 2 میں. یہاں سے ہم اے کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں. تو پہلے ہم لکھتے ہیں پٹ بی از اکول 16 ان ایکویشن 2. پہلے بی از اکول ہمارے پاس جو 16 ہے اس کو پٹ کر دیتے ہیں ہم ایکویشن جو 2 میں. تو ایکویشن 2 ہمارے پاس یہ ہے اے از اکول 20 مائنس بی بی کی جگہ بیٹا کیا آ جائے گا 16 تو اے از اکول آ جائے گا ہمارے پاس 4. تو اے ہمارے پاس 4 آ گیا کب جب بی ہمارے پاس کیا ہے 16 ہے. اور اسی طرح ہم کیا کرتے ہیں بیٹا یہ آپ نے سمجھ لیا ہے اس کو ہم ریز کر لیتے ہیں. اب دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں اب پہلے بی کی ویلیو 16 پٹ کی ایکویشن 2 میں اب پٹ کر دیتے ہیں پٹ بی از اکول 4 ان ایکویشن 2. اب بی از اکول 4 پٹ کریں ایکویشن 2 میں تو ہمارے پاس کیا یہ بنے گا دیکھیں ہمارے پاس ایکویشن 2 ہے اے از اکول 20 مائنس بی تو 20 بی کی جگہ ہمارے پاس کیا آ جائے گا 4 دوسرا ہمارے پاس نمبر کیا آ جائے گا 16. تو اے ہمارے پاس 16 کب آئے گا جب بی ہمارے پاس کیا ہے 4 ہے. تو وہ ریکوائرڈ نمبرز جن کا ہمارے پاس جو ارتھمیٹک مین ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے ایکسیڈ کر رہا ہے ان کے جیومیٹرک مین سے بائی 2 اور ان نمبرز کا جو سم ہے وہ 20 کے ایکول ہے وہ یہ نمبر ہے. ہم کہیں گے سو ریکوائرڈ پازیٹیو نمبرز آر سو ریکوائرڈ پازیٹیو نمبرز آر یہ ہمارے پہلے نکالے
4 16 یہ والے, یا پھر ہمارے پاس کیا ہے 16 اور 4. یہ وہ نمبر ہوں گے ہمارے پاس جو گیون ایکویشنز کو, ہمارے پاس گیون کنڈیشن کو سیٹسفائی کریں گے. ہمارا کوشچن کمپلیٹ ہو گیا. نیکسٹ جو بیٹا ہمارا کوشچن نمبر 6 ہے, اس میں کہہ رہا ہے دی ارتھمیٹک مین بٹوین ٹو نمبرز از 5. ہمارے پاس دو نمبر ہے, ان کا ارتھمیٹک مین وہ کہہ رہا ہے 5 ہے, اینڈ دیئر پوزیٹیو جیومیٹرک مین, اور ان نمبرز کا پوزیٹیو جیومیٹرک مین کیا ہے وہ ہمارے پاس 4 ہے. فائنڈ دی نمبرز. تو یہاں پہ دیکھیں وہ دو نمبرز کہہ رہا ہے جن کا ارتھمیٹک مین 5 ہے اور پوزیٹیو جیومیٹرک مین کیا ہے 4 ہے. وہ نمبر فائنڈ آؤٹ کرنے, تو ہم کہتے ہیں لیٹ دی ریکوائرڈ نمبرز آر, جو ہمیں نمبر چاہیے اس کو ہم سپوز کر لیتے ہیں وہ ہیں ہمارے پاس اے اینڈ بی. اے اور بی وہ نمبر ہیں جن کو ایڈ, جن کا مطلب ارتھمیٹک مین 5 ہے اور پوزیٹیو جیومیٹرک مین 4 ہے. تو ہم کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو فرسٹ کنڈیشن, اکارڈنگ ٹو فرسٹ کنڈیشن. تو فرسٹ کنڈیشن میں وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ان نمبرز کا ارتھمیٹک مین, ارتھمیٹک مین ہمارے پاس کیا ہے وہ ہے 5. تو ارتھمیٹک مین ہمیں پتہ کس طرح آتا ہے, ان دونوں نمبرز کو ایڈ کر کے 2 پہ ڈیوائڈ کریں گے وہ ایکول آ جائے گا 5 کے. یہ 2 ڈیوائڈ رائٹ پہ آ کے ملٹیپلائی ہوگا تو a پلس بی از ایکول ہو جائے گا 10. یہاں سے a کی ویلیو نکال لیں تو یہ آ جائے گا پلس کا, b ادھر آ کے مائنس کا. تو a کو ان ٹرمز آف b لکھ لیں, اس کو ہم نام دیتے ہیں ایکویشن 1. اب دیکھیں ہم کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو سیکنڈ کنڈیشن. اب سیکنڈ کنڈیشن میں وہ کیا کہہ رہا ہے بیٹا جی, اکارڈنگ ٹو سیکنڈ کنڈیشن. سیکنڈ کنڈیشن میں وہ یہ کہتا ہے کہ ان نمبرز کا پوزیٹیو جیومیٹرک مین, پوزیٹیو جیومیٹرک مین ہوتا ہے اسکوائر روٹ اے بی, وہ ہمارے پاس کیا ہے 4 ہے. تو دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے کیا کرنا ہے اے اور بی کی ویلیو فائنڈ کرنی. تو یہاں پہ کیونکہ اسکوائر روٹ ہے تو ہم کیا کرتے ہیں اسکوائر لے لیتے ہیں, اسکوائر لیں گے 4 کا اسکوائر, یہ کینسل, تو اے بی از ایکول آ جائے گا 16 کے. تو اس کو ہم نام دیتے ہیں بیٹا جی ایکویشن 2. تو ہم ایکویشن 1 اور 2 کو سالو کرتے ہیں اے اور بی کے لیے. تو ہم نے جو اے کی ویلیو نکالی ہے ہم پٹ کر دیتے ہیں اے از ایکول ہمارے پاس کیا ہے 10 مائنس بی ان ایکویشن جو 2 ہے اس میں ویلیو پٹ کرتے ہیں. یہ جو اے کی ویلیو اس کو پٹ کر دیتے ہیں ہم ایکویشن 2 میں. ایکویشن 2 ہے اے بی, اے کی جگہ آ جائے گا 10 مائنس بی انٹو بی از ایکول 16. یہاں پہ ویلیو پٹ کر دی تو یہ آ جائے گا 10 بی, یہ آ جائے گا مائنس بی اسکوائر, اور ہمارے پاس یہ از ایکول 16. تو یہاں پہ دیکھیں کوارڈریٹک ایکویشن بن رہی ہے ان ٹرمز آف بی, تو ہم اس کو رائٹ پہ موو کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ مائنس کا بی اسکوائر رائٹ پہ آ کے پلس کا 10 بی ادھر آ کے مائنس کا, اور یہ پلس کا 16. تو ترتیب سے لکھ لیں تو یہ ایکویشن بن گئی بی اسکوائر مائنس 10 بی پلس 16 از ایکول 0. تو اس کے فیکٹر بنتے ہیں ہمارے پاس بی اسکوائر مائنس کا 8 بی مائنس 2 بی پلس 16 از ایکول 0. دیکھیں فرسٹ 2 ٹرم میں سے بی کامن لیں تو بی مائنس 8 آ جائے گا, لاسٹ 2 ٹرم میں سے مائنس 2 کامن لو تو بی مائنس 8 آ جائے گا از ایکول 0. اب یہ دیکھیں یہ دونوں ٹرم سیم ہیں, بی مائنس 8 کامن لیتے ہیں, یہاں سے بچ جائے گا بی, یہاں سے 2 از ایکول 0. تو بی مائنس 8 از ایکول 0, بی مائنس 2 از ایکول 0. تو بی کی ہمارے پاس ایک ویلیو 8 آ گئی اور ایک دوسری بی کی ویلیو کیا آ گئی 2 آ گئی. یہ بی کی ہم نے دو ویلیو فائنڈ کر لی. اب ان کو باری باری پٹ کرتے ہیں ہم ایکویشن جو ہے 1 میں, تو وہاں سے اے کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر لیں گے. پہلے ہم کہتے ہیں پٹ بی از ایکول 8 ان ایکویشن 1. تو دیکھیں ذرا ہمارے پاس ایکویشن 1 ہے اے از ایکول 10 مائنس بی, بی کی جگہ کیا آ جائے گا بیٹا جی 8. تو ہمارے پاس 10 میں سے 8 مائنس کریں گے تو 2. تو دیکھیں اے ہمارے پاس کیا آ گیا 2 آ گیا, جب ہمارے پاس بی کی ویلیو کتنی ہے وہ ہمارے پاس ہے 8. تو یہ ہمارے پاس دو نمبر فائنڈ آؤٹ کر لیا. اب اسی طرح ہم کہتے ہیں پٹ بی از ایکول 2 in equation 1.
تو آپ دیکھیں ہمارے پاس ایکویشن 1 میں آپ b از اکول ٹو پٹ کرتے ہیں, a از اکول 10 مائنس بی, بی کی جگہ 2, تو a ہمارے پاس 10 میں سے 2 مائنس کریں گے 8 آ جائے گا. تو a کی ویلیو 8 کب آئے گی؟ جب b ہمارے پاس کیا ہوگا 2. تو یہ وہ ہمارے پاس نمبر ہوں گے 2 اور 8 اور 8 اور 2 جن کو ہم کیا کریں, جن کا جو ارتھمیٹک مین ہے وہ ہمارے پاس 5 کے ایکول ہوگا, اور پازیٹیو جیومیٹرک مین کیا ہے وہ 4 کے ایکول ہوگا. تو ہم کہیں گے سو ریکوائرڈ نمبرز آر ٹو ایٹ یا 8 2. یہ ہمارا کوشچن کمپلیٹ ہو گیا. نیکسٹ جو بیٹا ہمارا کوشچن نمبر 7 ہے, اس میں کہتا ہے دی ارتھمیٹک مین بٹوین ٹو پازیٹیو نمبر اے اینڈ بی از ڈبل دیئر جیومیٹرک مین. کیا ہمارے پاس دو نمبر ہیں پازیٹیو اے اور بی, ان کا ارتھمیٹک مین جیومیٹرک مین سے ڈبل ہے. تو پھر ہم نے پروف کیا کرنا ہے, پروف ڈیٹ اے ریشو بی از اکول ٹو پلس اسکوائر روٹ 3 ریشو 2 مائنس اسکوائر روٹ 3. تو یہاں پہ ہم کیا کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے, یہاں پہ آپ لکھیں وی نو ڈیٹ کہ جو ارتھمیٹک مین ہے بیٹا جی اس کا ہمارے پاس جو فارمولا ہوتا ہے دو نمبرز کے لیے وہ ہمارے پاس یہ ہوتا ہے ارتھمیٹک مین از ایکول اے پلس بی اوور 2, اور جیومیٹرک مین کا بیٹا جی فارمولا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے پازیٹیو جیومیٹرک مین کا اسکوائر روٹ اے بی. اب یہاں پہ وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس ہم کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو گیون کنڈیشن. تو گیون کنڈیشن میں وہ کیا کہتا ہے کہ جو ارتھمیٹک مین ہے نا, پازیٹیو ارتھمیٹک مین جو دو نمبرز کا پازیٹیو جو دو نمبر ہیں وہ ہمارے پاس کیا ہے ڈبل ہے جیومیٹرک مین سے. مطلب ہمارے پاس یہاں پہ وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ارتھمیٹک مین جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے 2 ٹائمز ہے جیومیٹرک مین سے. تو جیومیٹرک مین کو 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو پھر ہمارے پاس وہ کس کے ایکول آئے گا, ارتھمیٹک مین کے ایکول آئے گا. ڈبل جیومیٹرک ارتھمیٹک مین ڈبل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جیومیٹرک مین کو 2 سے ملٹیپلائی کریں گے تو ارتھمیٹک مین کے ایکول ہوگا. تو ارتھمیٹک مین کی ہمارے پاس ویلیو اے پلس بی اوور 2 از ایکول ٹو جیومیٹرک مین کی ویلیو ہمارے پاس کیا ہے اسکوائر روٹ اے بی. تو یہ 2 ڈیوائڈ ادھر آ کے ملٹیپلائی ہو جائے گا, اے پلس بی از ایکول 2 کو 2 سے کریں گے 4 اسکوائر روٹ اے بی. تو یہاں پہ ہم کیا اسکوائر روٹ ختم کرنا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں یہاں پہ کہتے ہیں ٹیکنگ اسکوائر آن بوتھ سائڈ. بوتھ سائڈ پہ ہم اسکوائر لے لیتے ہیں. تو دیکھیں ہمارے پاس کیا ہے اے پلس بی کا ہول اسکوائر از ایکول اسکوائر روٹ 4 اے بی. ہمارے پاس کیا ہے 4 اسکوائر روٹ اے بی, اس کا بھی ہم اسکوائر لے لیتے ہیں. یہ فارمولا اوپن کریں, اے اسکوائر پلس بی اسکوائر پلس 2 اے بی, 4 کا اسکوائر کیا ہو جائے گا 16, یہ اسکوائر اسکوائر روٹ سے کٹ جائے گا, اے بی آ جائے گا. تو دیکھیں ہمارے پاس نیکسٹ اسٹیپ میں ہم کیا کرتے ہیں, اے اسکوائر پلس بی اسکوائر پلس 2 اے بی, یہ 16 اے بی کو بیٹا جی لیفٹ پہ موو کر لیں تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا اے اسکوائر پلس بی اسکوائر مائنس 14 اے بی از ایکول 0, کیونکہ یہ پلس کا ادھر آ کے مائنس کا. اب یہ دیکھیں یہ کوارڈریٹک ایکویشن ہے, ہمارے پاس اے کی پار بھی 2 ہے بی کی پار بھی 2 ہے, کوارڈریٹک ایکویشن ہے ان 2 ویریبل. تو ہم اس پہ کوارڈریٹک فارمولا لگانے کے لیے ہم ان کا ویریبل 1 کریں گے. تو ہم کیا کرتے ہیں یہاں پہ ہم کہتے ہیں ڈیوائڈنگ بائی بی اسکوائر آن بوتھ سائڈ. تو ہم بی اسکوائر سے دونوں سائڈ پہ ڈیوائڈ کر دیتے ہیں, اس سے ہمارا کیا ہوگا ہمارے پاس جو ویریبل ہے وہ اے کا آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو اے اسکوائر اوور بی اسکوائر پلس بی اسکوائر اوور بی اسکوائر, اس کو بھی ڈیوائڈ کر دیا تو یہ مائنس کا 14 اے بی اوور بی اسکوائر از ایکول 0 اوور بی اسکوائر. یہ دیکھیں یہ اے کا اسکوائر بی کا اسکوائر, تو اس کو ہم لکھ سکتے ہیں اے اوور بی کا بیٹا ہول اسکوائر. یہ بی اسکوائر سے کینسل 1 آ جائے گا. اچھا یہ ایک بی اس بی سے کینسل کیا ہو جائے گا 14 انٹو اے اوور بی از ایکول 0. تو اس کو ذرا ترتیب سے لکھے تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا اے اوور بی کا ہول اسکوائر مائنس 14 اے اوور بی پلس 1 از ایکول 0. تو اب اس پہ کوارڈریٹک فارمولا لگا لے کے اس سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں لیٹ کر لیتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ایکس ایکول ہے اے اوور
बी के, ये ए और बी को हमने एक्स की इक्वल लेट कर लिया, तो ये इक्वेशन हमारे पास क्या बन जाएगी कि हमारे पास ए और बी एक्स की इक्वल है, तो ये बन जाएगी हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस 14x प्लस 1 इज इक्वल 0। तो इस पे हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाते हैं, तो देखें हमारे पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, ए हमारे पास आ जाएगा बेटा 1, एक्स का कोफिशिएंट बी -14 और कांस्टेंट सी क्या आ जाएगा 1 आ जाएगा। देखिए हमारे पास जो क्वाड्रेटिक फार्मूला होता है एक्स इज इक्वल हमारे पास माइनस बी प्लस माइनस स्क्वायर रूट बी स्क्वायर माइनस 4ac ओवर 2a। अब यहाँ पे एक बात ज़रा आपने ज़हन में रखनी है, क्योंकि उसने कहा जो नंबर है वो पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव नंबर है, तो यहाँ पे क्वाड्रेटिक फार्मूले में होता है प्लस माइनस, तो लिहाजा ये वाला जो माइनस है ये हम चूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि उसने कहा नंबर क्या है पॉजिटिव है, तो इसलिए हम सिर्फ प्लस जो है वो यूज़ करेंगे यहाँ पे। देखें हमारे पास x इज इक्वल टू माइनस बी की वैल्यू क्या है हमारे पास माइनस का 14 प्लस माइनस बी की वैल्यू हमारे पास माइनस का 14 होल स्क्वायर माइनस 4ac, ए की जगह हमारे पास बेटा क्या है 1 है, और सी की जगह क्या है वो भी 1 है, सी की वैल्यू भी 1 पुट कर दी ओवर 2a, ए की वैल्यू भी 1। ये आ जाएगा हमारे पास माइनस माइनस प्लस 14 प्लस माइनस -14 का स्क्वायर क्या होगा 196, और ये माइनस का 4 आ जाएगा ओवर 2, तो x इज इक्वल आ जाएगा 14, ये मैंने फिर माइनस लगा दिया, आदत बनी हुई है, प्लस आना था सिंपल, तो ये आ जाएगा 192, 196 में 4 माइनस करेंगे 192 ओवर 2। अब 192 का अगर आप स्क्वायर रूट लें, स्क्वायर रूट 192, तो ये आ जाएगा हमारे पास x इज इक्वल 14 प्लस 8 स्क्वायर रूट 3 ओवर 2। अब न्यूमिनेटर में से हम 2 कॉमन ले लेते हैं, 2 कॉमन लिया तो यहाँ पे बच जाएगा 7, यहाँ से हम 2 कॉमन लेंगे तो ये बच जाएगा 4 स्क्वायर रूट 3 ओवर 2, 2 से कैंसिल, तो x इज इक्वल आ गया 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3। अब देखिए हमने बेटा x किसकी इक्वल ऐड किया था, x हमारे पास था a ओवर b, तो x की जगह हम a ओवर b लिखते हैं, तो हमारे पास a ओवर b इज इक्वल आ गया 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3। तो देखिए हमने जो प्रूव करना है उसमें हमने ये प्रूव करना है कि a रेशो b इज इक्वल है 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 रेशो 2 माइनस स्क्वायर रूट 3। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं, ये आपने समझ लिया, मैं रेज कर रहा हूँ सारा, हमने यहाँ से वैल्यू निकाल ली है ए रेशो बी। तो अब देखिए हमारे पास ये ओवर बी है, मतलब ए रेशो बी इज इक्वल आ गया 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3, ये हमने वैल्यू फाइंड आउट कर ली थी। अब देखिए आप यहाँ पे लिखें वी हैव टू प्रूव, जो हमने प्रूव करना है वी हैव टू प्रूव दैट ए हमारे पास ए रेशो बी इज इक्वल है 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 रेशो 2 माइनस स्क्वायर रूट 3। तो देखें हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास क्या है वो है ए रेशो बी, तो ए रेशो बी की हमारे पास वैल्यू कितनी है बेटा, वो हमने फाइंड आउट की 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3, ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड का आंसर हमने फाइंड आउट कर लिया था। अब सिमिलरली हम राइट हैंड साइड को भी सॉल्व करते हैं, तो फिर हम कहेंगे लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल है राइट हैंड साइड, तो राइट हैंड साइड है 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 रेशो 2 माइनस स्क्वायर रूट 3। तो देखिए हमारे पास इसको हम लिख लें 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 ओवर 2 माइनस स्क्वायर रूट 3, तो रेशो को फ्रैक्शन में लिख लिया। अब रैशनलाइज कर देते हैं, तो इसके कॉन्जुगेट से 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 से मल्टीप्लाई 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 से डिवाइड, न्यूमिनेटर को न्यूमिनेटर से लिखते हैं, के साथ लिख देते हैं 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 इंटू 2 प्लस स्क्वायर रूट 3, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ लिख देते हैं 2 माइनस स्क्वायर रूट 3 इंटू 2 प्लस स्क्वायर रूट 3। तो अब यहाँ पे देखें हमारे पास ये a मल्टीप्लाई कर लें, या इसको हम यूँ भी लिख सकते हैं 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 2 प्लस स्क्वायर रूट 3, तो ये हो जाएगा हमारे पास, इस तरह भी लिख सकते हैं 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 का होल स्क्वायर ओवर, तो ये फॉर्मूला क्लोज कर देते हैं 2 का स्क्वायर माइनस स्क्वायर रूट 3 का स्क्वायर, तो न्यूमिनेटर में बेटा फॉर्मूला ओपन करते हैं a का स्क्वायर प्लस स्क्वायर रूट 3 का स्क्वायर प्लस 2ab, a की जगह 2 b की जगह स्क्वायर रूट 3, और डिनोमिनेटर में 2 का स्क्वायर क्या आ जाएगा 4, ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल -3, तो देखिए 2 का स्क्वायर बेटा 4 हो जाएगा, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल 3 आ जाएगा,
2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 4 स्क्वायर रूट 3 ओवर 4 में से 3 माइनस करेंगे बेटा 1 आ जाएगा। 4 को 3 में ऐड करें क्या हो जाएगा 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3 ओवर डिनोमिनेटर में 1 हो तो हम क्या करते हैं लिखते ही नहीं है। ये हमारे पास राइट हैंड साइड का आंसर आ गई 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3। लेफ्ट हैंड साइड का भी हमने यही आंसर निकाला था 7 प्लस 4 स्क्वायर रूट 3। तो हम कहेंगे सो प्रूव हो गया हमारे पास, हम कहेंगे सो प्रूव ए रेशो बी इज इक्वल है 2 प्लस स्क्वायर रूट 3 रेशो 2 माइनस स्क्वायर रूट 3। तो यही तो हमने प्रूव करना था कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का आंसर सेम है। नेक्स्ट जो बेटा हमारा क्वेश्चन नंबर 8 है, इसमें कहता है इफ वन ज्योमेट्रिक मीन जी, कि हमारे पास एक ज्योमेट्रिक मीन जी है एंड टू अरिथमेटिक मीन्स पी एंड क्यू आर इंसर्टेड बिटवीन टू पॉजिटिव नंबर्स। कि हमारे पास यहाँ पे स्टेटमेंट को ये बता रहा है कि हमारे पास एक ज्योमेट्रिक मीन जी है हमारे पास और टू अरिथमेटिक मीन्स पी एंड क्यू है, वो उसको हम इंसर्ट कर देते हैं टू पॉजिटिव नंबर्स के दरमियान। तो फिर कहता है शो करें, शो डैट जी स्क्वायर इज इक्वल है 2p माइनस क्यू इंटू 2q माइनस पी। तो यहाँ पे हमने ये प्रूव करना है कि हमारे पास जी स्क्वायर इज इक्वल है दिस। तो यहाँ पे हम जी स्क्वायर लेफ्ट हैंड साइड को और ये जो राइट हैंड साइड को इक्वल प्रूव करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लेट कर लेते हैं कि लेट जी इज अ ज्योमेट्रिक मीन बिटवीन टू नंबर्स, टू पॉजिटिव नंबर्स, जो हमारे पास जी ज्योमेट्रिक मीन है टू पॉजिटिव नंबर्स ए और बी के दरमियान। ए और बी के दरमियान हम कहते हैं कि जो जी है वो पॉजिटिव ज्योमेट्रिक मीन है। अगर ए और बी के दरमियान जी हमारे पास ज्योमेट्रिक मीन है तो इसका मतलब ये हुआ, हम पढ़ चुके हैं कि हमारे पास ए जी और बी किस में होगा इन ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। क्योंकि ज्योमेट्रिक मीन होने का मतलब है ए और बी की तरह कि जी ये हमारे पास ए जी और बी क्या होगा ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में होगा। देखिए हमें पता है दो नंबर्स की ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला हमारे पास ये होता है, पॉजिटिव नंबर है तो इनका ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा पॉजिटिव, तो वो हमारे पास क्या होगा ज्योमेट्रिक मीन इज इक्वल हो जाएगा स्क्वायर रूट ए बी। तो दो नंबर्स का ज्योमेट्रिक मीन का ये हमारे पास फॉर्मूला होता है। तो हमारे पास जी इज इक्वल आ जाएगा स्क्वायर रूट ए बी, क्योंकि उसने ज्योमेट्रिक मीन को जी से नोट किया है। तो अगर हम इसका स्क्वायर ले लें तो जी स्क्वायर इज इक्वल आ जाएगा ए बी के, क्योंकि अगर हम स्क्वायर लेंगे ना ये देखें इस तरह स्क्वायर रूट से कैंसिल, तो जी स्क्वायर इज इक्वल ए बी आ गया। तो लेफ्ट साइड का हमने आंसर निकाल लिया कि जी स्क्वायर ए बी है। इसी तरह हमने राइट साइड का भी आंसर फाइंड आउट करना है कि हमारे पास राइट साइड का आंसर क्या आएगा, वो भी हमारे पास आएगा ए बी। तो वो हम जो दूसरी कंडीशन गिवन है उससे हम फाइंड करते हैं। उसने कहा ना कि पी है और क्यू हमारे पास अरिथमेटिक मीन है टू पॉजिटिव नंबर्स की तरह। तो पॉजिटिव नंबर हमने ले लिए हैं ए और बी। तो हम कहते हैं गिवन डैट, यहाँ पे भी वही स्टेटमेंट ऑलमोस्ट लिखते हैं, गिवन डैट पी एंड क्यू आर क्या है हमारे पास अरिथमेटिक मीन्स है, अरिथमेटिक मीन्स हैं बिटवीन ए एंड बी। जो दो पॉजिटिव नंबर हमने सपोज किए हैं वो क्या है ए और बी, इनके दरमियान हमारे पास पी और क्यू क्या है अरिथमेटिक मीन है। तो अगर पी और क्यू इनके दरमियान अरिथमेटिक मीन है तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो ए पी क्यू और जो बी है ये किस में होंगे आर इन अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। क्योंकि अरिथमेटिक मीन हमने डिस्कस कर चुके हैं, सिर्फ उन टर्म्स का फाइंड कर सकते हैं, उन सीक्वेंस का फाइंड कर सकते हैं जो अरिथमेटिक सीक्वेंस होती है। देखिए हमारे पास ये अरिथमेटिक सीक्वेंस की पहली टर्म है, तो हमारे पास ए वन बेटा जी किसके इक्वल हो जाएगा ए टू के, और हमारे पास जो ए टू किसके इक्वल हो जाएगा वो पी के है, हमारे पास ए थ्री बेटा किसके इक्वल होगा वो क्यू के, और ए फोर किसके इक्वल होगा वो होगा बी के। तो यहाँ पे हमारे पास देखें ए वन इज इक्वल ए है, ए टू इज इक्वल पी है, तो ए टू बेटा हमारे पास किसके है पी के। देखें हमारे पास इसको ज़रा तरतीब से लिख ले, पी इज इक्वल ए टू, हमने जो पी था इसको लेफ्ट पे लिख लिया और ए टू का राइट पे, क्योंकि ए टू का हमारे पास फॉर्मूला है ए वन प्लस डी। ये हमने जो अरिथमेटिक सीक्वेंस की जनरल टर्म का फॉर्मूला हमने ये पढ़ा है ए एन इज इक्वल ए वन प्लस एन माइनस वन इंटू डी। यहाँ पे एन की जगह अगर जब टू पुट करेंगे ना
تو ہمارے پاس یہ A1 پلس ڈی کے ایکول ہوگا. اور اسی طرح ہمارے پاس یہ جو Q ہے یہ کس کے ایکول ہے A3 کے. تو A3 کا بیٹا جی کیا فارمولا ہوگا A1 پلس 2D. تو ہم نے ایک بیٹا P کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی ہے اور ایک بیٹا جی ہم نے Q کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پہ ہم نے P اور Q کی ویلیو پٹ کرنی ہے. تو لیکن اس کے لیے ہمیں یہاں پہ دیکھیں D چاہیے. D کیسے آئے گا؟ تو اس کو بھی ہم مزید سمپلیفائی کر لیں تو یہ Q از ایکول A1 کس کی ایکول ہے A کے پلس 2D. تو یہاں پہ ہم ڈی کی ویلیو پٹ کرتے ہیں اور ڈی کی ویلیو کہاں سے ہم نکالیں گے؟ یہاں سے ویلیو ایزیلی فائنڈ ہو جائے گی ڈی کی. وہ کیسے ہم فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس یہ جو ہے B از ایکول ہے A4 کے. یہ دیکھیں B از ایکول ہے A4 کے. تو A4 کا فارمولا ہوگا A1 پلس 3D. تو A1 ہمارے پاس بیٹا کس کے ایکول ہے A کے پلس 3D. یہ پلس کا A ادھر آ کے بیٹا جی کیا ہو جائے گا مائنس کا A از ایکول 3D. 3 ملٹیپلائی ادھر آ کے کیا ہو جائے گا ڈیوائڈ. تو یہ ہے بیٹا ہمارے پاس ڈی کی ویلیو ہم نے فائنڈ آؤٹ کر لی. تو دیکھیں اب ہم اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں اور ہم نے یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہم نے یہاں پہ جو لیفٹ ہینڈ سائڈ ہے جی اسکوائر اس کو ہم نے پروو کر لیا وہ اے بی کے ایکول ہے. تو اس کو میں ریز کر رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے. ٹھیک ہے, دیکھیں پی ہمارے پاس کس کی ایکول ہے؟ پی از ایکول ہے ہمارے پاس A1. A1 کی ویلیو ہمارے پاس کیا ہے A ہے پلس ڈی. ڈی کی ویلیو کیا نکالی B مائنس A اوور 3. تو ڈی کی جگہ ہمارے پاس آ جائے گا B مائنس A اوور 3. تو 3 ایلسیم لیتے ہیں بیٹا. 3 کو A سے ملٹیپلائی کریں گے 3A پلس B مائنس A. تو ہمارے پاس P کی ویلیو آ جائے گی 3A میں سے A نکالیں گے تو کیا آ جائے گا 2A پلس B اوور 3. یہ ہم نے بیٹا P کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر لی. اب سملرلی ہم نے دیکھیں ہمارے پاس Q کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی. تو Q کا فارمولا ہمارے پاس ہے A پلس 2D. ڈی کی ویلیو ہم نکال چکے ہیں. ڈی کی ویلیو ہمارے پاس ہے B مائنس A اوور 3. تو دیکھیں ہمارے پاس یہ آ جائے گا 2 انٹو B مائنس A اوور 3. تو 3 ہمارے پاس کیا آ جائے گا بیٹا جی ایلسیم. 3 کو A سے کریں گے 3A, 2 کو B سے کریں گے 2B, 2 کو A سے کریں گے 2A. تو Q از ایکول آ جائے گا بیٹا جی 3A میں سے 2A مائنس کریں گے تو یہ آ جائے گا A پلس 2B اوور 3. یہ ہمارے پاس کیا آ گئی بیٹا جی Q کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر لی. ہمارے پاس P کی آ گئی Q کی آ گئی. اب ہم نے پروو کرنا ہے جیسے ہمارے پاس لیفٹ ہینڈ سائڈ جی اسکوائر کا آنسر A بھی ہے تو رائٹ ہینڈ سائڈ کا آنسر بھی کیا چاہیے ہمیں AB چاہیے. اب دیکھیں رائٹ ہینڈ سائڈ جو بیٹا ہم نے پروو کرنی ہے, لیفٹ ہینڈ سائڈ ہم پروو کر چکے ہیں کہ جی اسکوائر AB کے. رائٹ ہینڈ سائڈ ہے بیٹا ہمارے پاس 2P مائنس Q انٹو 2Q مائنس P. تو ہم نے یہ دیکھو ان دونوں ٹرمز کو ملٹیپلائی کرنا ہے اور آنسر آنا چاہیے ہمارا AB. تو پھر ہم کہیں گے لیفٹ ہینڈ سائڈ از ایکول ہے رائٹ ہینڈ سائڈ کے. تو یہاں پہ دیکھیں ہم ویلیوز پٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس یہ 2 ویسے P کی ویلیو ہمارے پاس ہے بیٹا 2A پلس B اوور 3 مائنس Q کی ہمارے پاس ویلیو بیٹا جی A پلس 2B اوور 3. یہ ہم نے A اور P اور Q کی ویلیو پٹ کر دی. اب اسی طرح ہمارے پاس 2Q کی ویلیو ہے A پلس 2B اوور 3 اور P کی ویلیو بیٹا ہے ہمارے پاس 2A پلس B اوور 3. یہ ہم نے ویلیوز پٹ کی. اب اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں. 2 کو 2 سے کریں گے تو یہ ہو جائے گا 4A. 2 کو B سے کریں گے ہو جائے گا 2B اوور 3 مائنس A پلس 2B اوور 3. اور یہ 2 کو A سے کریں گے 2A, 2 کو 4 سے کریں گے اور 2 سے کریں گے تو 4B اوور 3 اور یہ 2A پلس B اوور 3 آ جائے گا. اب یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس ایلسیم بیٹا کیا 3 ہے. ایلسیم 3 آ جائے گا کیونکہ ایلسیم سیم ہے تو ڈیمینیٹر والی ٹرمز جو ہے وہ ویسے آ جائے گی 4A پلس 2B اور یہ مائنس ہے تو سائن کیا ہو جائے گی چینج مائنس A مائنس کا 2B ہو جائے گا. سملرلی یہاں پہ بھی ایلسیم بیٹا کیا آ جائے گا 3. یہ آ جائے گا 2A پلس 4B. یہ مائنس ہے تو اندر سائن کیا ہو جائیں گے چینج, یہ مائنس کا 2 ہے اور یہ مائنس کا B ہو جائے گا. اب نیکسٹ میں دیکھیں تو یہ دیکھیں 4A یہ مائنس A, تو 4A میں سے ایک مائنس کریں گے یہ تو 3A, یہ 2B مائنس کا 2B یہ کینسل اوور 3 آ گیا ہمارے پاس. سملرلی ادھر دیکھیں ہمارے پاس یہ 2A پلس کا یہ مائنس کا کینسل, یہ 4B یہ مائنس کا B, 4B میں سے ایک مائنس B کریں گے تو 3B اوور 3 آ جائے گا.
یہ 3 سے کینسل، یہ 3 سے کینسل، یہاں سے اے آ گیا، یہاں سے بی، تو اے بی از اکول آ گیا ہمارے پاس. یہ دیکھیں لیفٹ ہینڈ سائڈ کا آنسر بھی تو یہی آ رہا تھا نا، لیفٹ ہینڈ سائڈ کا دیکھیں ہم نے نکالا تھا ہمارے پاس وہ کیا آ رہا ہے اے بی، تو رائٹ ہینڈ سائڈ کا بھی آنسر ہمارے پاس اے بی آ گیا. تو ہم کہیں گے سو پروو ہو گیا، ہم کہیں گے سو پرووڈ جی اسکوئر از اکول 2p مائنس کیو انٹو 2q مائنس پی. یہ ہمارا کوشچن کمپلیٹ ہو گیا.